أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين، قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا، فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمية ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. وہ لوگ آپ سے ذوالقرنین کے بارے میں پوچھتے ہیں، آپ کہہ دیجئے کہ ابھی میں تمہارے سامنے اس کے کچھ احوال کو بیان کرتا ہوں. یقیناً ہم نے ذوالقرنین کو زمین میں حکومت دے رکھی تھی اور ہم نے اس کو ہر قسم کا سامان دے رکھا تھا. پھر وہ ایک راہ پر ہو لیا، یہاں تک کہ جب وہ سورج کے غروب ہونے کی جگہ کو پہنچے تو سورج کو سیاہ چشمے کے اندر، سیاہ پانی کے اندر ڈوبتا ہوا دیکھا اور اس کے پاس ایک قوم انہوں نے دیکھی. ہم نے کہا اے ذوالقرنین، آپ چاہے تو انہیں سخت سزا دیں یا آپ چاہے تو ان کے معاملے میں نرمی کو اختیار کریں. حضرت ذوالقرنین نے فرمایا کہ جو شخص بہرحال ظلم کرے گا تو ہم اس کو عذاب دیں گے، پھر اپنے رب کی طرف لوٹا دیا جائے گا تو اس کو تو اور زیادہ سخت عذاب دیا جائے گا، اور جو شخص ایمان لائے گا، اچھے اچھے اعمال کرے گا تو اس کے لیے بہترین بدلہ ہوگا، اور ہم اس کو اپنے برتاؤ میں آسانی کی بات کہیں گے. پھر ایک اور راہ پر ہو لیے، یہاں تک کہ جب وہ سورج کے طلوع ہونے کی جگہ کو پہنچے تو سورج کو ایسے لوگوں پر طلوع ہوتے ہوئے دیکھا جن کے لیے ہم نے سورج سے ورے کوئی آڑ نہیں بنا رکھی تھی. یہ قصہ اسی طرح ہے، اور جو کچھ ذوالقرنین کے پاس تھا ہم اس سے بخوبی واقف ہیں. گزشتہ مجلس میں آپ کے سامنے حضرت موسیٰ اور حضرت خضر کے واقعے کو بیان کیا گیا، وہاں قرآن کریم نے تفصیل سے ان کے واقعے کو بیان فرمایا اور اس کی حقیقت کو بھی واضح فرمایا. اس وقت میں نے آپ کے سامنے بیان کیا تھا کہ قرآن نے ان کے واقعے کو کیوں بیان کیا، تو اس کی حقیقت کو بھی بیان کر دیا کہ قرآن نے اس لیے ان کے اس واقعے کو بیان کیا کہ اللہ تعالیٰ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ کائنات میں ہونے والا ہر کام، ہر فعل، یہ اس کی حکمت اور اس کی مصلحت کے ماتحت ہوتا ہے. کوئی کام ایسا نہیں جو اس کی حکمت اور اس کی مصلحت کے بغیر نہ ہوتا. تو وہیں پر ایک بات یہ بھی تھی کہ جب وہ دیوار جو گرنا چاہتی تھی تو حضرت خضر علیہ السلام و تسلیم نے اس دیوار کو درست کر دیا تاکہ اس دیوار کے نیچے موجود خزانہ وہ ان بچوں ہی کے ہاتھ لگے، کسی لٹیرے کے ہاتھ نہ لگے. تو وہاں بعض مفسرین نے ایک بات لکھی کہ وہاں کنز قرآن نے لفظ استعمال فرمایا کہ اس دیوار کے نیچے خزانہ تھا، اب اس خزانے سے کیا مراد. تو حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس خزانے سے مراد سونے اور چاندی کے خزانے مراد، کہ سونے اور چاندی اور جواہرات کے خزانے وہاں موجود تھے. لیکن رئیس المفسرین عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس خزانے سے مراد اصل میں ایک سونے کی تختی تھی، ایک سونے کی وہ تختی تھی کہ جس کے اوپر نصیحت کی باتیں لکھی ہوئی تھی، جس کو حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا گیا کہ اصل میں ان کے والد نے سونے کی تختی پر چند نصیحت کی باتیں لکھی تھی اپنے بیٹوں کے لیے. تو اس نصیحت کی باتوں کو مفسرین نے نقل کیا ہے کہ وہ کیا نصیحت تھی جو سونے کی تختی پر لکھی ہوئی تھی،
اس کے اندر چھ نصیحتیں لکھی ہوئی تھیں. سب سے پہلی نصیحت یہ تھی کہ تعجب ہے اس آدمی پر جو تقدیر پر ایمان رکھتا ہے اور دنیا کے اندر غم کے ساتھ گھومتا پھرتا ہے. اس کا ایمان ہے تقدیر پر کہ دنیا میں وہی ہونا ہے جو اللہ نے لکھ دیا ہے. ما اصابکم من مصیبت الا باذن اللہ, جو بھی مصیبت پہنچے گی تو اللہ کی طرف سے پہنچے گی, چاہے خیر پہنچے چاہے بھلائی پہنچے. ہمارا ایمان ہے تقدیر پر, وہی ہوگا جو اللہ نے لکھ دیا ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا. پھر بھی انسان غمگین پھرتا رہتا ہے دنیا کے اندر, تعجب ہے اس آدمی پر, پہلی نصیحت یہ. دوسری نصیحت اس نے یہ لکھی تھی, تعجب ہے اس آدمی پر جس کا ایمان ہے اس بات پر کہ مجھے روزی اللہ ہی دینے والا ہے, روزی کی ذمہ داری اللہ نے اپنے ذمے میں لے رکھی ہے. پھر بھی وہ ضرورت سے زائد محنت کرتا ہے, پھر بھی وہ ضرورت سے زائد یہ مشقت کو برداشت کرتا ہے, پھر بھی وہ دنیا کے اندر ادھر سے ادھر اور ادھر سے ادھر گھومتا پھرتا رہتا ہے. حالانکہ اس کا یقین ہے کہ وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها. اور تیسری نصیحت اس کے اندر یہ لکھی ہوئی تھی کہ ایک آدمی کا یقین ہے, ایمان تعجب ہے اس آدمی پر جس کا ایمان اور یقین ہے کہ مجھے مرنا ہے, پھر بھی دنیا کے اندر خوش و خرم گھومتا پھرتا ہے, اس طریقے سے عیاشی کے ساتھ جھومتا ہے کہ اسے مرنا ہی نہیں, تعجب ہے اس آدمی پر. چوتھی نصیحت یہ لکھی تھی کہ تعجب ہے اس آدمی پر جس کا ایمان ہے کہ کل قیامت کے دن مجھے اپنے رب کے سامنے دنیا کی ایک ایک چیز کا حساب دینا, وہاں اللہ تعالیٰ مجھے کھڑا کرے گا, اس کے سامنے مجھے کھڑے ہو کر دنیا کی ایک ایک چیز کا حساب دینا, اس کے باوجود وہ آخری رستے باطل, تعجب ہے اس آدمی پر. اور پانچویں نمبر پر اس میں نصیحت یہ لکھی تھی, تعجب ہے اس آدمی پر کہ جو دنیا کو دیکھتا ہے, دنیا کے انقلابات کو دیکھتا ہے کہ دنیا ایک دن فنا ہو جانے والی ہے, ایک مرنے والے آدمی کو دیکھ کر وہ عبرت حاصل نہیں کرتا کہ یہ بھی ایک دن گیا تو میں بھی ایک دن چلے جانے والا ہوں, پھر بھی وہ دنیا کی تمام کے تمام عیش و عشرت کی چیزوں پر مطمئن ہو کر بیٹھا ہے, تعجب ہے اس آدمی پر. پھر اس میں ایک نصیحت یہ بھی لکھی تھی, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں یہ وہ نصیحتیں ہیں جو اس کے والد نے اس دیوار کے نیچے سونے کی تختی کے اوپر لکھ کر رکھ دیا تھا تاکہ اس کے بیٹے اس کے مرنے کے بعد ان ساری کے ساری چیزوں کو اپنے ذہن و دماغ میں رکھتے ہوئے اپنی زندگی گزارے. تو گویا بعض مفسرین نے یہ بات بھی لکھی ہے. لیکن اب یہاں سوال یہ ہوتا ہے کہ حضرت خضر کیا دنیا میں زندہ ہے یا زندہ نہیں ہے؟ تو اس سلسلے میں علماء کے دونوں اقوال ملتے ہیں. بعض علماء فرماتے ہیں کہ حضرت خضر اب بھی زندہ ہے, اور میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ کرامت یہ معجزہ دیا تھا کہ وہ زمین کے جس ٹکڑے پر بیٹھ جاتے تھے زمین کا وہ ٹکڑا سر سبز و شاداب ہو جاتا تھا, زمین کے اس ٹکڑے پر گھاس نکل آتی تھی, یہ ان کا عجیب معجزہ تھا. اور اللہ تعالیٰ نے اب ان کو زندہ رکھا ہے یا زندہ نہیں رکھا, اس سلسلے میں قاضی ثناء اللہ پانیپتی نے تفسیر مظہری میں عمدہ بات لکھے. انہوں نے لکھا ہے کہ سید احمد سرہندی مجدد الف ثانی نے اپنے مکاشفات میں سے ایک بات لکھی ہے. انہوں نے اپنے مکاشفے میں ایک بات یہ لکھی ہے کہ میرے عالم قسم میں حضرت خضر سے حضرت الیاس سے ملاقات ہوئی, حضرت خضر سے حضرت الیاس سے ملاقات ہوئی تو میں نے ان سے پوچھا کیا آپ زندہ ہیں یا وفات ہو چکے ہیں, تو حضرت خضر نے خود سید احمد سرہندی سے کہا کہ سید احمد سرہندی ہم وفات پا چکے ہیں, اللہ نے ہمیں موت دے دی لیکن اللہ نے ہمیں وہ قوت وہ طاقت بھی دی ہے کہ اگر ہم دنیا میں آنا چاہیں تو کسی بھی انسان کی شکل و صورت اختیار کر کے دنیا میں آ سکتے ہیں, کسی بھی انسان, اللہ نے ہمیں وہ قوت اور طاقت دی حضرت خضر کو اور حضرت الیاس کو, وہ وفات تو پا چکے ہیں لیکن اللہ نے انہیں اتنی قوت اتنی طاقت دی ہے کسی بھی انسان کی صورت کو اپنا کر دنیا میں آ سکتے ہیں اور دنیا میں آ کر کسی بھی انسان کی کسی بھی طرح کی مدد کر سکتے ہیں. تو گویا اس سلسلے میں یہی بات راجے معلوم ہوتی ہے کہ ان کا انتقال ہو چکا ہے, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود یہ ارشاد فرمایا کہ اگر حضرت موسیٰ بھی اگر میری نبوت کے زمانے میں زندہ ہوتے تو موسیٰ کو بھی میری بات مان کر چلنا پڑتا اور موسیٰ بھی میرے امت ہی ہوتے, تو اگر اس وقت خضر زندہ ہوتے تو حضور کے پاس آتے لیکن حضرت خضر یہ حضور کے پاس آئے نہیں. اب یہاں ان کا واقعہ مکمل ہو چکا. اب اس کے متعلق ایک اور بات بھی ہے جو آئندہ مجلس میں نقل کریں. لیکن یہاں قرآن کریم کہتا ہے کہ کفار مکہ آپ سے ذوالقرنین کے بارے میں پوچھتے ہیں, جیسے جس وقت سورہ کہف کا آغاز ہوا تھا اس وقت میں نے آپ کے سامنے کہا تھا کہ سورہ کہف کو اللہ نے کیوں نازل کیا,
اس کا کیا مقصد کیا وجہ بنی؟ تو اس وقت میں نے کہا تھا کہ کفار مکہ نے مشرکین مکہ نے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے یہودیوں کے کہنے کی وجہ سے کہ اگر آپ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ محمد رسول اللہ سچے نبی ہیں تو ان سے تین سوال کرو، ان کی نبوت کا امتحان لینے کے لیے، ان کی رسالت کا امتحان لینے کے لیے، ان کی حقانیت کو جانچنے کے لیے آپ کو اللہ کے رسول سے تین سوال کرنے پڑیں گے. اگر وہ تینوں تین سوال کے جوابات دے دیتے ہیں تو واقعی میں وہ سچے نبی ہیں، ورنہ وہ سچے نبی نہیں. ان میں سے ایک سوال یہ تھا کہ ان لوگوں کا کیا واقعہ ہے جو اپنے ایمان کو بچانے کے لیے اپنے شہر کو چھوڑ کر ایک گار میں چلے گئے تھے. تو ان کا واقعہ بیان قرآن نے بیان کر دیا اصحاب کہف کے نام سے، اللہ کے رسول نے اس کا جواب بھی دیا. پھر دوسرا سوال ان سے یہ کیا تھا کہ روح یہ کیا چیز ہے؟ انسان کے بدن میں ہوتی ہے تو انسان چلتا پھرتا ہے، جب وہ چلی جاتی ہے تو پھر انسان مر جاتا ہے. تو اس کے بارے میں قرآن کریم نے جواب دیا، لیکن وہ سورہ کہف میں نہیں دیا بلکہ وہ سورہ اسراء میں دیا جو کہ 15ویں پارے میں ہے سورہ بنی اسرائیل. وہاں قرآن نے صرف اتنا جواب دیا قل یروح من امری ربی، نبی جی آپ ان سے کہہ دیجیے کہ روح یہ آپ کے رب کا حکم ہے، آپ کا رب اس کا ایسا حکم ہے کہ وہ پھونک دیتا ہے تو ایک چیز وجود میں آتی ہے جس کی وجہ سے انسان چلتا پھرتا ہو جاتا ہے اور اسی چیز کو اللہ کھینچ لیتے تو انسان مر جاتا ہے. بس اس کی زیادہ حقیقت آپ سمجھ بھی نہیں سکتے، روح ایسی چیز ہے. قرآن نے اس کا بھی جواب دے دیا. اب تیسرا سوال انہوں نے اللہ کے رسول سے یہ بھی کہا تھا، وہ کون سا بادشاہ ہے جس نے مشرق سے لے کر مغرب تک پوری دنیا پر حکومت کی، ایسا کون سا بادشاہ؟ تو قرآن کریم اس کا جواب دیتا ہے وہ يسألونك عن ذی القرنین، وہ لوگ آپ سے ذی القرنین کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ ذی القرنین کون ہے. اب اس زمانے کے اندر ذی القرنین کے بارے میں بہت تاریخی باتیں اور اسرائیلی باتیں پھیلی ہوئی تھی، قرآن اس کو نہیں مانتا تھا، اللہ کے رسول اس کو نہیں مانتے تھے. قرآن کریم کہتا ہے کہ ہم آپ کو بیان کرتے ہیں کہ ذی القرنین کون تھے. دیکھو اصل میں ان کو ذو القرنین قرآن نے کہا. ویسے ذو القرنین کیوں کہا؟ یہ ایک عادل بادشاہ تھا، ایک نیک اور صالح بادشاہ تھا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ ذو القرنین لا لم یکن نبی ولا ملک، یہ نہ نبی تھے نہ فرشتے تھے بلکہ ایک نیک اور صالح آدمی تھے. اور حافظ ابن حجر اسقلانی نے اسی کو راجہ بھی قرار دیا. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ نیک بادشاہ تھا، نہ نبی تھے نہ فرشتے تھے، ذو القرنین. اب قرآن نے ان کو ذو القرنین کیوں کہا؟ ذو القرن اصل میں قرن کہتے ہیں عربی زبان میں سینگ کو، قرن عربی زبان میں کہتے ہیں سینگ کو. تو بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ جو بادشاہ تھا وہ جب تاج پہنتا تھا تو سر پر تاج رکھتا، اب تاج کے اوپر سرخاب کے دو پر لٹکاتا تھا. سرخاب کے دو، سرخاب ایک پرندہ ہے، وہ ایسا پرندہ ہے کہ وہ پانی کی تلاش کے اندر دنیا کے کئی ممالک کا سفر کر لیتا ہے، وہ ایسا پرندہ ہے سرخاب. تو اس کے پر یہ بڑے خوبصورت ہوتے ہیں. تو وہ بادشاہ ایسا تھا کہ اپنے تاج پر دو سرخاب کے پر لگا رکھتا تھا، اس لیے لوگوں نے ان کو کہہ دیا ذو القرنین، کہ گویا دو سینگ والا. بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ نہیں، بلکہ ذو القرنین کو ذو القرنین اس لیے کہا جاتا ہے کہ گویا اس کے سر کے اوپر دو چوٹ کے نشان تھے، جس کی وجہ سے لوگوں نے ایسے نشان تھے گویا وہ سینگ ہو، حالانکہ سینگ تھے نہیں، اس وجہ سے لوگوں نے ان کو ذو القرنین کہہ دیا. لیکن بعض علماء فرماتے ہیں کہ نہیں، قرن عربی زبان میں کنارے کو کہتے ہیں. انہوں نے مشرق کا بھی سفر کیا، مغرب کا بھی سفر کیا. جب مشرق کا سفر کیا تو مشرق کے اخیر تک جا پہنچے، جب مغرب کا سفر کیا تو مغرب کے اخیر تک جا پہنچے. گویا مغرب کے اخیری کنارے تک بھی جا پہنچے، مشرق کے اخیری کنارے تک بھی جا پہنچے، تو گویا دو کنارے والا آدمی ہو گیا، اس لیے ان کو ذو القرنین کہہ دیا. لیکن بعض علماء فرماتے کہ نہیں، ان کو ذو القرنین اس لیے کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ظاہری علم بھی عطا کیا تھا، باطنی علم بھی عطا کیا تھا، دونوں علم والے، علم کے دونوں کنارے ان کو حاصل تھے، شریعت کا بھی علم تھا، طریقت کا بھی علم تھا، اس لیے ان کو ذو القرنین کہہ دیا. ویسے یہ ذو القرنین یہ ایک نبی تو نہیں تھے، علماء کا اختلاف ہے، ایک نیک عادل بادشاہ تھا. اور اس کے بارے میں بعض علماء نے یہ بھی، ویسے یہ ذو القرنین کے بارے میں دنیا میں ایسے بہت سارے لوگ ہیں ذو القرنین نام کے. اور عجیب واقعہ تو یہ ہوا کہ جتنے بھی ذو القرنین دنیا میں آئے مشہور ہوئے ان کو
کو سکندر کے نام سے لوگ جانتے ہیں, لوگ ان کو سکندر کے, اس لیے بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ذوالقرنین قرآن نے جس کا تذکرہ کیا ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کے آنے سے 300 سال پہلے ایک شخص آیا تھا جس کو ذوالقرنین کہتے ہیں, اور لوگ اس کو ذوالقرنین مقدونی یا ذوالقرنین رومی کے لقب سے لوگ جانتے ہیں. اور وہ ایسا بادشاہ تھا جو غالی پرست تھا, مشرک تھا, آتش پرست تھا. تو وہ آخری بادشاہ تھا جس کو لوگ ذوالقرنین اور سکندر کے نام سے جانتے تھے, اور اس کا وزیر کا نام ارسطو تھا, اور اس کی جس سے جنگ ہوئی تھی وہ دارا سے جنگ ہوئی تھی, جس کی وجہ سے لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ یہ دنیا کا آخری بادشاہ جس کو سکندر کہا جاتا ہے یہی تذکرہ قرآن نے اس کا کیا. حالانکہ یہ ذوالقرنین نہیں, یہ ذوالقرنین تو نیک تھا, اور وہ ذوالقرنین جو تھا وہ مشرک تھا, آتش پرست تھا. اب تاریخی روایات سے پتا چلتا ہے اس دنیا پر, پوری کی پوری دنیا پر حکومت کرنے والے 4 آدمی آئے پوری دنیا پر. پوری دنیا پر اگر کسی نے حکومت کی ہو تو وہ 4 شخص ہیں, تاریخی روایت میں معلوم ہوتا ہے. 2 مسلمان بادشاہ ہیں, جو 2 کافر بادشاہ ہیں. 2 مسلمان بادشاہ حضرت سلیمان علیہ السلام ہیں, اور 1 ذوالقرنین. یہ 2 بادشاہ دنیا میں ایسے گزرے ہیں جنہوں نے پوری دنیا پر حکومت کی, پوری دنیا پر. اور 2 ایسے بادشاہ گزرے ہیں جو کافر ہیں, انہوں نے بھی پوری دنیا پر, ایک نمرود, ایک بخت نصر. نمرود اس نے بھی اگر حکومت کی تو پوری دنیا پر حکومت کی, اور بخت نصر اس نے بھی حکومت کی تو پوری دنیا پر حکومت کی. وہ یا 4 افراد ایسے ہیں کہ جنہوں نے پوری دنیا پر حکومت کی ہے, 2 مسلمان تھے, 2 کافر تھے. جو 2 مسلمان تھے اس میں سے ذوالقرنین بھی ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان کو پوری دنیا کی حکومت دے رکھی ہے. اب ایک آدمی ایسا آنے والا ہے قیامت سے پہلے جو پوری دنیا پر حکومت کرے گا, جو پوری دنیا, ایک آدمی آنے والا ہے. وہ کون؟ وہ حضرت مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ حضرت جن کا نام اللہ کے رسول کے نام پر ہوگا, جن کا نام حضور کا نام تھا وہی ان کا نام ہوگا, ان کے والد کا نام وہی ہوگا جو اللہ کے رسول کے والد کا نام تھا. محمد بن عبداللہ نامی ایک آدمی آئے گا جو پوری دنیا پر حکومت کرے گا, جن کو لوگ امام مہدی سے جانیں گے, وہ آئے گا اور وہ پوری دنیا پر حکومت کرے گا. تو وہ ذوالقرنین وہ ہے جس نے پوری دنیا پر حکومت کی. صاحب بدایہ اور نہایہ نے تب ابن کثیر میں یہ بات لکھی ہے کہ یہ ذوالقرنین حضرت ابراہیم علیہ السلام و تسلیم کے زمانے میں تھا. انہوں نے پیدل حج کیا, پیدل حج کر کے جب مکہ المکرمہ پہنچے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس کا علم ہوا کہ ذوالقرنین آیا ہوا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام و تسلیم مکہ سے باہر نکلے, مکہ سے باہر نکل کر ان کا استقبال کیا. ان کا زبردست استقبال کرنے کے بعد ان کے ساتھ کعبۃ اللہ کا طواف کیا, کعبۃ اللہ کا طواف کرنے کے بعد قربانی دی. قربانی دینے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام و تسلیم نے حضرت ذوالقرنین کو دعائیں دی. دعائیں دینے کے بعد انہوں نے اپنا سفر شروع کر دیا. اب قرآن کریم کہتا ہے کہ وَيَسْأَلُونَ عَنِ ذُلْقَرْنَيْنِ, نبی جی وہ آپ سے ذوالقرنین کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ ذوالقرنین کون تھا, تو اللہ کے رسول سے قرآن کیا کہہ رہا ہے, قل آپ کہہ دیجیے, سَأَتْلُو عَلَيْكُمْ مِنْهُ ذِكْرًا, میں تمہارے سامنے اس کے کچھ احوال بیان کرتا ہوں. دیکھو قرآن نے یہاں ایسا نہیں کہا کہ سَأَتْلُو عَلَيْكُمْ ذِكْرًا, میں تمہارے سامنے اس کے واقعے کو بیان کرتا ہوں, نہیں. قرآن نے کہا مِنْهُ ذِكْرًا, پورا نہیں, پورا ایسا ویسا نہیں, حقیقت کو بیان کرتے ہیں. اتنا واقعہ بیان کرتے ہیں جتنے واقعے سے تمہارا دین کا یا دنیا کا فائدہ وابستہ ہے, بس اتنا واقعہ. اور ادھر ادھر کی ایک پیچ کی باتیں قرآن نہیں کر رہا, اس لیے قرآن نے کہا مِنْهُ ذِكْرًا. جیسے ایک آدمی کہتے میں نے کھانا کھا لیا, اب ایک آدمی کہ میں نے کچھ کھانا کھایا, ایک نے کھانا کھا لیا تو پورا کھایا, ایک نے کہا کچھ تھوڑا, تو قرآن کہتے کہ پورا واقعہ نہیں بیان کریں, مِنْهُ ذِكْرًا, کچھ باتوں کو بیان کریں گے جو ضروری ہے, جس کا جاننا آپ کے لیے بہت ضروری ہے اس کو بیان, زیادہ نہیں. اس لیے قرآن آگے کہتا ہے کہ یہ کون تھے, اِنَّا مَكَّنَّا لَهُ فِي الْأَرْضِ, ہم نے ان کو زمین میں حکومت دے رکھی تھی. ذوالقرنین, قرآن کہتا ہے کہ ذوالقرنین ایسا بادشاہ تھا پوری دنیا پر, روئے زمین پر اللہ تعالیٰ نے ان کو اقتدار, ان کو حکومت, کیسی حکومت, ایسی حکومت دے رکھی تھی کہ وَآتَيْنَاهُ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ سَبَبًا, ہم نے ان کو حکومت چلانے کے لیے جتنی چیزوں کی ضرورت پڑ سکتی تھی وہ ساری کی ساری چیزیں ان کو دی تھی. یہاں قرآن نے سبب کہا, ویسے سبب
عربی زبان میں کہتے ہیں اس رسی کو جس رسی کی مدد سے آدمی درخت پر چڑھ سکے. تو گویا سبب سے یہاں مراد ہر ایسی چیز اللہ تعالیٰ نے ان کو دے رکھی تھی جو ان کو حکومت چلانے کے لیے جتنی چیزوں کی ضرورت پڑ رکھی تھی اللہ نے تمام چیزیں آلات ساری کی ساری چیزیں جتنی چیزیں ان کو ضرورت پڑ سکتی تھی وہ ساری کی ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے ذوالقرنین کو دے رکھی تھی. بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ جیسے حضرت سلیمان علیہ السلام و تسلیم کو اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات کی حکومت دے رکھی تھی, تو کائنات کی حکومت دے رکھی تھی تو وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ سفر کرنا چاہتے تو ہوا کو اللہ تعالیٰ نے ان کے تابع کر دیا تھا, ہوا کو جدھر لے جانا چاہتے وہاں ہوا چلی جاتی تھی. تو ذوالقرنین کے تابع اللہ تعالیٰ نے بادل کو ان کے تابع کر دیا تھا, بادل کو جس جگہ لے جانا چاہتے اس جگہ کو لے جاتے اور وہاں وہ پہنچ جاتے. یہ بات مفسرین نقل کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسی شان و شوکت والی حکومت دی تھی, ایسی جاہ و عصمت والی حکومت دی تھی کہ اگر ان کا روپ بھی ایسا تھا کسی قوم کو سمجھا دے تو سمجھ جاتے, اور اگر نہ سمجھتی تو ان کو قتل بھی کر دیتے. اللہ تعالیٰ نے زبردست ان کو روک دیا تھا. اس لیے قرآن کہتا ہے اِنَّا مَكَّنَّا لَهُ فِي الْأَرْضِ, زمین میں ان کو حکومت دی تھی, حکومت ہی نہیں حکومت کے ساتھ ساتھ وہ آج سیدہ قرآن کہتا ہم نے دیا. ایسا نہیں کہ حکومت ان کے آبا و اجداد ان کو ملی ہو, نہیں ہم نے اپنی طرف سے عنایت کے طور پر دے رکھی تھی, اب حکومت کے مال و سامان سب کچھ. تو ان کو فکر, دیکھو اللہ نے مال دیا دولت دی سب کچھ دیا, تو یہ مال و دولت ایسی چیز ہے کہ انسان کو سرکشی کی طرف دوڑاتی ہے, لیکن یہ مال و دولت ان کو سرکشی کی طرف نہیں لے گیا. اللہ نے سب کچھ دے رکھا تھا لیکن کیا کیا, انہوں نے دنیا کا سفر کیا, دنیا کا چکر لگایا. کیوں سفر کیا؟ دین کے لیے, دعوت کے لیے, لوگوں کو ایمان اور اعمال سمجھانے کے لیے انہوں نے سفر کیا. قرآن کہتا ہے کہ فاتبع سببا, انہوں نے ایک سفر کیا, وہ ایک سفر پر ہو لیے, ایک راہ پر ہو لیے. کیا سب سے پہلے انہوں نے جو سفر کیا وہ مغرب کا سفر کیا, مغرب کا جانب مغرب سفر کرتے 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 چلے گئے یہاں تک کہ ایسی جگہ دنیا کے آخری کنارے پر پہنچ گئے, اس کنارے پر پہنچے کہ اخیر میں پانی ہی پانی تھا, بس خشکی ختم ہو گئی. ایسی جگہ پہنچے کہتے ہیں کہ حتی اذا بلغ مغرب الشمس, یہاں تک کہ جب وہ سورج کے غروب ہونے کی جگہ جہاں سے سورج غروب ہو جاتا ہے چلا جاتا ہے اس جگہ کو پہنچے تو وجدھا تغرب فی عین حمیہ, انہوں نے سورج کو سیاہ چشمے میں ڈوبتا ہوا دیکھا. کس میں؟ سیاہ چشمے میں. اب انہوں نے سورج کو کیا دیکھا کہ سیاہ چشمے میں کالے پانی میں سورج ڈوبتا. دیکھیں آپ اگر ایسی جگہ آپ گئے ہو کہ جہاں جیسے یہ ماؤنٹ, یہ ایک جگہ ہے ہندوستان کے اندر راجستھان کے اندر ماؤنٹ آبو, وہاں پر بھی آپ اگر اوپر گئے ہوں گے تو آپ کو پتا ہوگا آپ بالکل اوپر پہاڑ کی چوٹی پر آپ جائیں گے تو وہاں آپ کو نظر آئے گا کہ وہاں آبادی کچھ نہیں اکیلی, وہاں صرف زمین ہی زمین نظر آتی ہے. جب سورج وہاں غروب ہوتا ہے تو آپ کو ایسا نظر آتا ہے کہ سورج یہ زمین میں جاتا ہے, سورج یہ, حالانکہ سورج جو زمین میں جاتا نہیں بلکہ ہمیں وہ نظر آتا ہے کیونکہ وہاں کوئی آبادی نہیں. اسی طریقے سے آپ نے سمندر کا سفر کیا, جب سورج غروب ہوتا اس وقت آپ سمندر میں جائیں گے تو آپ کو یہ نظر آئے گا کہ یہ سورج پانی میں جاتا ہے, یہ سورج کہاں جاتا ہے, حالانکہ سورج پانی میں جاتا ہے بلکہ یہاں سے غروب ہوتا ہے دوسری جگہ غروب ہو جاتا ہے. سورج کبھی طلوع اور غروب ہوتا ہی نہیں ہے, وہ چلتا ہی رہتا ہے, ایک جگہ طلوع ہوا تو دوسری جگہ غروب ہو گیا, دوسری جگہ غروب ہوا تو چوتھی جگہ طلوع ہو گیا, یہ اللہ کا نظام. تو بھیا حضرت ذوالقرنین کہتے ہیں قرآن فرماتا ہے کہ وہ دنیا کے اس کنارے پر پہنچے کہ جہاں پہنچے تو انہوں نے سورج کو دیکھا تو گویا پانی کے چشمے میں وہ ڈوبتا ہوا نظر آتا ہے سیاہ کیچڑ کے اندر. گویا وہ جو سمندر تھا وہ ایسا سمندر تھا کہ اس کے نیچے سیاہ پانی نظر آتا تھا, نیچے کیچڑ تھا اور اوپر پانی تھا جس کی وجہ سے وہ پانی کالا نظر آتا تھا, ورنہ حقیقت میں پانی کالا کوئی جھیل تھی جس کے اندر نیچے سیاہ کیچڑ اور اوپر ایسا پانی. تو قرآن کہتا ہے کہ وہ دنیا کے آخری کنارے پر وہاں پہنچ گئے تھے کہ جہاں پانی ہی پانی تھا, اس کے آگے کچھ تھا نہیں. اس لیے بعض مفسرین اور بعض محققین نے لکھا ہے کہ اگر دنیا کے 100 حصے کیے جائیں تو اس میں سے 71 حصے ایسے ہیں کہ جو پانی ہے, دنیا کے 100 حصے کیے جائے تو اس کے 71 حصے ایسے ہیں کہ جس پر پانی ہی پانی ہے,
29 حصے دنیا کے ایسے ہیں کہ جس پر صرف خشکی ہے اور جس پر لوگ حکومت کرتے ہیں، ورنہ آج جتنی خشکی نظر آتی ہے اس کے کئی گنا زیادہ پانی ہے دنیا کے اندر، اور دنیا کے اندر جتنا پانی ہے پانی میں جتنے بڑے بڑے پہاڑ ہیں اتنے بڑے پہاڑ دنیا میں بھی نہیں، اتنے بڑے بڑے پہاڑ اللہ تعالیٰ نے پانی میں دے رکھے. تو گویا حضرت ذوالقرنین آگے فرما اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں فرماتا ہے کہ وہ وجد آئندہ قوما، ایسا نہیں وہاں پہنچے تو وہاں سورج جو غروب ہوتا تھا پانی کے اندر ایسا ان کو نظر آتا تھا، ورنہ حقیقت میں وہ پانی میں ڈوبتا نہیں. وہاں انہوں نے ایک قوم کو پایا، وہاں اتنی دور ایک قوم، ایک ایسی قوم کو پایا جو اللہ کی منکر، جو اللہ کو نہیں مان رہی. اب ذوالقرنین اتنا بڑا آدمی، دنیا کو حکومت کرنے والا آدمی جس کی تمنا ویسے بادشاہوں کی تمنا عیش و عشرت کی تمنا ہوا کرتی ہے، بادشاہوں کی تمنا ان پیسوں کو عوام اور لوگوں کے پیسوں کو ناجائز جگہوں پر خرچ کرنا ان کی سرشت میں داخل ہوتا ہے، لیکن ان کا جذبہ ایسا کہ ایمان کی خاطر انہوں نے اتنا بڑا سفر کیا، وہاں جا کر انہوں نے قوم کو پایا. قرآن کہتے ہیں اس قوم کو انہوں نے پایا تو مشرک قوم، اللہ کی نافرمان تھی. تو ہم نے ذوالقرنین سے کہا قلنا، ہم نے ذوالقرنین سے کہا یا ذوالقرنین، ذوالقرنین تجھے اختیار، چاہے تو ان کو تو قتل کر دے، بس ڈائریکٹ ان کو قتل کر دو، یا چاہے تو ان کو ایمان اور امان کی دعوت دو، پھر اگر نہ مانے تو ان کو قتل کر دینا. اب یہاں سوال ہوتا ہے ڈائریکٹ قتل کرنے کی بات قرآن نے کیوں کہی، انتو آج دبا ان کو سزا دے دو؟ تو کہا کہ نہیں، قرآن نے ایسے نہیں کہا، قرآن جانتا ہے، اللہ جانتا تھا کہ ان کے پاس پہلے پیغمبر آ چکے تھے، وہ ان کو سمجھا چکے تھے، وہ نہیں مانے، اس لیے قرآن نے کہا کہ پہلے ان کو کیا کر دو، سزا دو، سزا دو، قتل کر دو، مانے تو ٹھیک نہ مانے تو کچھ نہیں. قرآن نے ان کو دو راستے دیے، یا تو ڈائریکٹ قتل کر دو یا قتل نہیں کرنا، پہلے سمجھاؤ ایمان اعمال سمجھ جائے، پھر نہ مانے تو پھر قتل کر دو. اب حضرت ذوالقرنین نے کون سی راہ اپنائی؟ اللہ نے تو دونوں چیزیں ان کو دے رکھی تھی، آپ کے اختیار میں، چاہے تو قتل کر دو چاہے تو ان کو پہلے سمجھاؤ. تو حضرت قرآن نے دیکھو یہاں کہا ہے کہ ان تعذب، چاہے تو آپ قتل کر دیں سزا دیں، یا تو ان تتقی فیہم حسنا، یا تو آپ ان کے ساتھ نرمی کا رویہ اختیار کریں. دیکھو قرآن نے حسنا اتخاذ حسن سے تعبیر فرمایا، اس سے قرآن کریم حضرت ذوالقرنین کو یہ کہنا چاہتا ہے کہ آپ کے پاس دونوں چیزیں، لیکن بہتر یہ کہ آپ پہلے سمجھائیں، پہلے آپ ان کو سمجھائیں، پھر نہ مانے تو ان کو کیا کر دینا، قتل کر دینا. تو حضرت ذوالقرنین نے اعلان کر دیا، وہاں حضرت ذوالقرنین نے وہاں کی قوم پر اعلان کر دیا، اما من ظلم، جو شخص ظلم کرے گا، جو شخص ایک اللہ کو نہیں مانے گا، جو مشرک ہوگا، فسنعذبہ، ہم اس کو سخت سزا دیں گے، ہم اس کو قتل کر دیں گے. پھر قتل کرنے کے بعد اتنا ہی نہیں قتل ہو گئے، بلکہ قتل کرنے کے بعد تمہاری روح آسمان پر پہنچے گی، ثم يرد الى ربه، پھر ان کا اپنے رب کی طرف پہنچا دیا جائے گا، پھر وہاں بھی فیعذبہ عذابا نکرا، وہاں بھی ان کو سخت عذاب دیا جائے گا. اس لیے قرآن نے کہا کہ ظلم، دیکھو قرآن نے شرک کو کوئی ظلم سے تعبیر کیا. آپ نے سورہ لقمان میں دیکھا ہوگا، وہاں اللہ تعالیٰ نے حضرت لقمان کو اپنے بیٹے کو نصیحت کی، تو کہا کہ یا بنی لا تشرک باللہ، میرے بیٹے نصیحت کرتا ہوں اللہ کے ساتھ کبھی کسی کو شریک مت کرنا، کیوں؟ ان الشرک لظلم عظیم، اس لیے کہ شرک یہ بہت بھاری گناہ ہے، بہت بھاری ظلم ہے. تو قرآن نے وہاں شرک کو ظلم عظیم سے تعبیر کروایا، بہت بڑا اس کائنات پر اگر کوئی ظالم ہے تو وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنے والا. اس لیے کہا کہ اگر ظلم کرو گے تو ہم تمہیں قتل کر کے رکھ دیں گے. پھر ذوالقرنین نے ڈرایا ہی نہیں، ڈرانے کے ساتھ ساتھ ترغیب بھی دی کہ اما من آمن، جو ایمان لائے گا، وہ عامل و صالحا، اچھے اچھے اعمال کرے گا، تو فلہ جزاء الحسنا، ہم اس کو بہترین بدلہ دیں گے، اللہ آخرت میں جنت دے گا. وسنقول له من امرنا یسرا، اور من کریم ان کو ہمارے اس معاملے میں نرمی کی بات کریں، یعنی دنیا میں بھی ان کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے گا، آخرت میں بھی ان کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کیا جائے گا. دیکھو قرآن کریم نے ان کے ایک ایک سفر کو بیان کر دیا کہ وہ کہاں پہنچے، مشرق تک پہنچے اور مغرب میں، مغرب میں پہنچے اور مغرب کی آخری انتہا کو پہنچے، وہاں جا کر لوگوں کو سمجھایا. تو سمجھانے میں دونوں باتوں کا لحاظ رکھا، ڈرایا بھی، دھمکایا بھی تھوڑا بہت، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو ترغیب بھی دی. تو اس سے دعوت و تبلیغ کا ایک اصول نکلتا ہے کہ دعوت میں صرف ڈرانا ہی ڈرانا نہیں، دھمکانا ہی دھمکانا نہیں، بلکہ وہاں ترغیب بھی ہے.
جہاں ترہیب ہے تو وہاں ترغیب بھی ہے. تو حضرت ذوالقرنین نے ان کو ڈرایا بھی تو ان کو چند خوشخبری کی باتیں بھی سنائی. تو یہ دونوں چیزیں ساتھ میں انسان کو رکھنی چاہیے. صرف ڈرانا ہی ڈرانا ہوگا تو انسان یہ بھاگ جاتا ہے, اور صرف خوشی ہی خوشی کی باتیں ہو تو پھر انسان یہ پھولے نہیں سماتا, آپ سے باہر ہو جاتا ہے. تو دونوں باتیں وہاں رکھی, اور قرآن نے اصل اس کو بیان کیا کہ اصل دعوت و تبلیغ یہ ہے, اور مال و دولت آنے پر انسان کو اس مال اور دولت کو صحیح جگہ استعمال کرنا چاہیے. اس لیے ایک واقعہ, شیخ شہاب الدین محمد بن احمد ابحشی نے المستطرف فی کل فن المستطرف میں ایک واقعہ لکھا. ایک واقعہ انہوں نے لکھا مال و دولت کے حوالے, کہ مال یہ انسان کو غرور پر کتنا لا دیتی ہے اس کے حوالے. یہ واقعہ بالکل صحیح ہے. وہ انہوں نے واقعہ لکھا ہے کہ ایک مالدار آدمی تھا, وہ اپنی بیوی کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا. اپنی بیوی کے ساتھ جب بیٹھا ہوا تھا تو وہ بھنی ہوئی مرغی کو کھا رہا تھا. اب بھنی ہوئی مرغی کو کھا رہا تھا, اچانک سے دروازے کے اوپر ایک سائل, ایک مانگنے والا, ایک فقیر آیا. اب جیسے ہی وہ سائل, وہ فقیر, وہ مانگنے والا آیا, اس کے شوہر نے اس کو دیکھا کہ میاں بیوی دونوں ساتھ میں کھاتے ہیں. وہ باہر دروازے پر آیا اور کہا کہ کچھ اللہ کے نام پر دے دو. تو شوہر نے اس کو دھتکار دیا, اس کو دھتکارا, برا بھلا تھا کہ تجھے پتا نہیں کہ اس کو تم کھاتے ہیں, اس کو مانگنا اچھی چیز. ایسا کہہ کر اس کو دھتکار دیا تو فقیر وہاں سے روانہ ہو گیا. اب چند سال ایسے گزرے کہ اللہ تعالیٰ نے اس پر تنگدستی ڈال دی, جس کی وجہ سے اس نے اس کی بیوی کو طلاق دے دی. بیوی کو طلاق دینے کے بعد وہ اکیلا زندگی بسر کر رہا تھا. اب جس بیوی کو انہوں نے طلاق دی تھی, اس بیوی نے دوسری جگہ نکاح کر لیا, دوسری جگہ رشتہ طے کر لیا. اب ایک دن یہ جس عورت کو اس نے طلاق دی, وہ اور اپنا دوسرا شوہر دونوں ایک جگہ گھر کے اندر بیٹھے ہوئے کھانا کھا رہے, بھنی ہوئی مرغی کھا رہے. اب اچانک سے ایک سائل آیا, اچانک سے ایک سائل آیا اور کھٹکھٹایا کہ اللہ کے نام پر کچھ دے دو. تو یہ شوہر نے کہا کہ جاؤ ان کو کچھ بھنی ہوئی مرغی دے دو. یہ شوہر ایسا نہیں تھا کہ جھٹکارے, بلکہ کہا کہ ان کو جا کر کچھ دے دو. اب یہ عورت یہاں سے بھنی ہوئی مرغی لے کر باہر گئی, دیکھتی ہے تو رونے لگی. بھنی ہوئی مرغی تو ان کو دے دی, دے کر واپس دسترخوان پر آئے تو شوہر نے پوچھا کیا آپ اتنا روتے کیوں, کیا ہوا؟ تو کہا کہ میں اس لیے روتی ہوں کہ جس بھکاری, جس فقیر کو میں نے مانگتے ہوئے دیکھا وہ کوئی اور نہیں, وہ میرا پہلا شوہر تھا, وہ میرا پہلا شوہر تھا. تو اس دسترخوان پر بیٹھا ہوا اس کا جو دوسرا شوہر تھا, اس نے کہا کہ تجھے پتا ہے کہ تیرے پہلے شوہر نے جس وقت تو اس کے ساتھ کھانا کھا رہی تھی, اس نے دھتکارا تھا جس فقیر کو, وہ میں تھا, وہ میں تھا. آج اللہ نے کیا حال کر دیا کہ جھٹکارنے کی وجہ سے وہ اس کے دل کے اندر غرور کا مال تھا, جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آج اس کو جس دروازے سے وہ مانگنے کے لیے اس دروازے پر اس کو اللہ تعالیٰ نے بھیج دیا. تو بھیا یہ واقعہ بالکل صحیح ہے جس کو المستطرف میں شیخ احمد بن محمد ابحشی نے اس واقعے کو نقل کیا ہے, کہ اس واقعے سے لوگوں کو سبق ملتا ہے کہ انسان کو مال و دولت پر غرور, مال و دولت ہو تو اس کا صحیح جگہ استعمال کرنا چاہیے. جیسے حضرت ذوالقرنین نے اپنے مال کا صحیح استعمال کیا, دین کے کاموں پر اور نیکی کی جگہوں پر اس مال کو لگایا. اب آگے ان کا ایک اور سفر بھی ہے, اب وہ مشرق کی طرف جا رہے ہیں. مغرب کا پورا کا پورا سفر طے کر لیا, وہاں جا کر لوگوں کو سمجھایا, لوگوں نے ان کی بات کو مانا. اب قرآن نے یہ نہیں کہا کہ کتنے لوگوں نے ان کی بات کو مانا. اب قرآن کے لیے تمہیں اس سے کیا لینا دینا کتنے لوگوں نے بات کو مانا نہیں, اصل ان کا طریقہ دے کہ انہوں نے وہاں جا کر سمجھایا اور ایسی ایسی چیزوں کو محدود رکھا. ترغیب کی باتیں بھی کہیں, ترغیب کی باتیں بھی کہیں. اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی طرف. سبحان اللہ الحمدللہ.